ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहती हूँ। और नाजरीन, जैसे कि आप वो घड़ियाँ बिल्कुल आप पहुँची हैं जिस वक्त हम दुआओं के सिलसिले को मजीद बढ़ा देते हैं अपने, और बेशक मैं जैसे बार बार कहती हूँ कि दुआ का दरवाज़ा हमेशा खुला हुआ होता है। रब ताला देख रहा होता है कि अपना बंदा कितनी आजिज़ी के साथ और कितने खुशू के साथ जो है वो उससे अपना रास्ता बनाता है और दुआ करता है। मजीद हम अभी आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो ये कि आज की जो ट्रांसमिशन हमें स्पॉन्सर किया गया है, आप देख भी रहे थे इस सेगमेंट को हमें स्पॉन्सर किया जी। एक तो रूह अफ़ज़ा हमारे साथ है और आपके सामने है, साथ ही साथ जी फूड स्पॉन्सर में अगर हम देखें तो इसकी मुख्य आइसक्रीम हमारे साथ है, कराची जायका हलीम हमारे साथ है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जी 7 अप ने हमारे साथ जो है वो ताउन किया है। और ये सारे हमारे वो स्पॉन्सर्स हैं जो कि हमारे इस नशरियात में हमारे साथ लोग महीने रहेंगे। तो हम सारे अपने स्पॉन्सर्स के बाद शुक्रगुजार हैं कि वो हमारे साथ रहे। साथ हमारे जो डिज़ाइनर है जी उनका भी मैं शुक्रिया अदा करूँगी। और आज का जो वार्डरोब हमें स्पॉन्सर किया वो लाइबास क्लोथिंग ने किया है। एंड जी कराची के अंदर इनके आउटलेट है, आप जरूर जा सकते हैं वहाँ पे, एंड यू कैन डेफिनेटली विजिट आप। और हमारे साथ जैसे कि हमारे मेहमान मौजूद हैं और उनका मैं शुक्रिया भी अदा करूँगी कि आज उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला है इस ट्रांसमिशन के लिए और अपनी आमद से जो है वो इस ट्रांसमिशन में को जिंदगी बख्शी। साथ ही इस वक्त हमें ज्वाइन भी कर रहे हैं कि नात खोया है हमारे साथ मोहम्मद अहमद, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया अहमद कि आपने ज्वाइन किया। मुझे तो मैं चाहूँगी कि आप जो है वो चूँकि आखिरी लम्हात है इस ट्रांसमिशन के और हम आज़ान मगरिब की तरफ बढ़ेंगे ताकि अफ्तारी का वक्त क्योंकि होने जाने रहा है, मैं चाहूँगी कि आप जो है वो एक कलाम पेश करें और फिर उसी से हम जो है इस ट्रांसमिशन का अख्तिताम करेंगे। साथ ही मैं शुक्रगुजार हूँ बाकी मुफ्ती मोहम्मद जाहिद हसन रिजवी साहब आपकी और मोहम्मद अलामा हसन मसूदी साहब आपका, आप दोनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त दिया आज। और पहले दिन जैसे कि मैंने कहा था कि जी थोड़ा सा चीज़ें स्मूथ होने में टाइम देता है, लेकिन ये कि अपनी मेज़बान रिदा सके तो जी इस अफ्तार ट्रांसमिशन के सेट से इजाज़त दीजिए। من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون آمنت بالله صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत अंदाज और बहुत खूबसूरत अंदाज में उन्होंने किरत की। और जिस तरह से बेशक रमज़ान का मुबारक महीना रहमतों और बरकतों का महीना है और मज़ीद अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि आज थोड़ा सा ट्रांसमिशन में हमें डिले भी हुआ है और मैं चाहती हूँ कि हमारे जो मौजूद मेहमान हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं सारे, उनकी तरफ बढ़ती हूँ मैं बगैर आगे वक्त का ज़िया किए बगैर। सबसे पहले मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं, मेरे सीधे हाथ पे मौजूद बैठे हैं अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद
زاہد اسلم رضوی صاحب ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. السلام علیکم علامہ صاحب، بہت شکریہ، رمضان مبارک آپ کو. ساتھ ہی بیٹھے ہیں علامہ حسن مسعودی صاحب ہمیشہ کی طرح، وہ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے اس ٹرانسمیشن میں. بہت شکریہ علامہ حسن مسعودی صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ساتھ ہی آج ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن میں یقینی طور پہ پاکستان کا ایک بڑا نام، اور نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں انہوں نے اپنا نام جس طرح سے پیدا کیا اور روشن کیا، امجد صابری بھائی کو ہم کسی طور سے بھولے نہیں بھلا سکتے. شہید امجد صابری صاحب کے صاحبزادے مجدد امجد صابری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو بھی خوش آمدید کہوں گی. بہت شکریہ مجدد، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، اور آپ کو بھی رمضان مبارک. اور ساتھ ہی ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں جی پاکستان پیپلز پارٹی، کیونکہ ہم ظاہر سی بات ہے اس پروگرام میں ہم مختلف آپ کو کہ ہمارے مہمان بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی اپنے پروگرام میں کہ مختلف مہمان بھی ہمارے اس ٹرانسمیشن میں ہمارا حصہ بنیں گے. آپ ویسے تو ان کو دیکھتے رہتے ہیں مختلف انداز میں، سیاسی انداز میں، لیکن اس ٹرانسمیشن میں جب ہم گفتگو کریں گے تو ان کا کس طرح سے ان کا اپنا جو ایک پرسنل اور خاص طور پہ رمضان کے حوالے سے کیسی ان کی زندگی ہے، کیا ہے، اس کے اوپر ہم گفتگو کریں گے آج. اور ہمیں جوائن کر رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے کراچی کی ویمن ونگ کی پریزیڈنٹ بھی ہیں، ممبر قومی اسمبلی بھی ہیں. آپ ان کو مختلف ٹی وی ٹاک شوز میں بھی دیکھتے ہیں. شاہدہ رحمانی صاحبہ، ان کو خوش آمدید کہوں گی. ڈاکٹر شاہدہ رحمانی صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا بھی کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. رمضان مبارک آپ کو بھی. میں اپنے مہمانوں کی طرف بڑھوں اس سے پہلے میں تھوڑے سے مختصراً طور پہ، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آگے بھی ہم نے بڑھانی ٹرانسمیشن اور آگے بھی جانا ہے اگلے سیگمنٹ کی طرف. میں علامہ مفتی محمد زاہد اسلم رضوی صاحب کی طرف بڑھوں گی. علامہ صاحب، آج پہلی ہم افطار ٹرانسمیشن کی طرف اپنے اور افطاری کے وقت کی طرف بڑھ رہے ہیں. پہلا روزہ ہے، اور ظاہر سی بات ہے یہ پہلا روزہ اس لیے بھی تھوڑا مختلف ہے کیونکہ کورونا جیسی وبا بھی ہمارے سامنے کھڑی ہے، اور اس سے ہم جیسے کہ بات کرتے ہیں، اور حکومتی میسج بھی ہے کہ جی کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے، اور اس طرح کی ساری چیزیں. تو آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے، اور رمضان المبارک کا جو مبارک مہینہ ہے اس حوالے سے کیا پیغام دیں گے آج؟ سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اذا جاء رمضان فتحت له ابواب السماء. سب سے پہلے شکر گزار ہوں ایڈورڈ ٹیوان کا، جن کے توسط سے مجھے اسلام کا پیغام پہنچانے کا موقع ملا، اور ہمیشہ کی طرح اس سال بھی ملا. دیکھیے کہ رمضان مبارک کا آج پہلا روزہ ہے اور پہلی افطاری ہمارے قریب آنے والی ہے. رمضان مبارک اپنے اندر ایک بہت بڑا پیغام لے کر آتا ہے، وہ مغفرت اور رحمت اور بخشش کا پیغام لے کر آتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بخشش اور اللہ تعالیٰ کی رحمت تو ہر سال روزانہ، ہر رات، ہر دن، ہر لمحہ میں ہوتی ہے، لیکن جو رمضان مبارک ایک خاص مہینہ ہے اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں بھی خاص ہو جاتی ہیں. تفسیر در منصور جلد 1 صفحہ نمبر 146 میں موجود ہے کہ جب یہ مہینہ آتا ہے رمضان کا تو اس کی جب پہلی افطاری آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پہلی افطاری میں 60,000 لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے. اور اسی طرح کنز العمال جلد صفحہ نمبر 219 پہ ہے کہ جب رمضان مبارک کے روزے کی پہلی افطاری آتی ہے یا پہلی رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ 10 لاکھ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے. اور پیغام یہی جاتا ہے کہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ بڑی بڑی خوشیاں لے کر آیا ہے. ہمیں بھی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جھکا کر خوشیاں حاصل کرنا چاہیے. اور ایک اور حدیث پاک جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ حدیث پاک مسلم شریف صفحہ 44 میں موجود ہے، اور بخاری شریف جلد 1 صفحہ 629 میں موجود ہے، اور نسائی شریف جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 131-29 پہ موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت پکار پکار کر بندوں کو کہتی ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ مانگے. الغرب کے اذا جاء رمضان فتحت له ابواب السماء. رحمتوں کا اس طرح سلسلہ پہنچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کے سارے دروازے کھول دیتا ہے، اور ان تمام دروازوں سے روزہ رکھنے والے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول کیا جاتا ہے. تو اس افطاری میں دعائیں مانگیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سر کو جھکائیں، اور کورونا وائرس سے بچنے کی بھی دعائیں مانگیں. انشاءاللہ رمضان کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور دنیا کی کامیابی عطا فرمائے. بے شک، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے بیان بھی کیا. میں آگے بڑھوں گی جی، ہمارے ساتھ علامہ حسن مسعودی صاحب بھی ہیں، اور ان سے بھی تھوڑا سا چاہوں گی کہ اس معاملے پر روشنی ڈالیں. آج چونکہ پہلا روزہ ہے اور ہم جس طرح سے بڑھ رہے ہیں اس میں، اور کورونا وائرس جیسی پوری دنیا میں مصیبت کا سامنا ہے لوگوں کو، اور اس سے اب نبرد آزما ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس سارے معاملے کو؟ اس سارے معاملے پہ روشنی ڈالیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبہ نستعین وهو خیر المعین. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطاہرین واصحابہ المنتخبین. اما بعد، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون.
آپ نے جو سوال کیا کورونا کے حوالے سے اور ماہ رمضان المبارک، تو بس میں اس آیہ مبارکہ کو جو سب سے زیادہ ہمارے یہاں اس موقع پہ تلاوت کی جاتی ہے، میں کہوں گا اسی کو ذرا سا غور سے دیکھ لیں تو اس میں کیا دعوت فکر دی جا رہی ہے. اس میں دعوت فکر یہی دی جا رہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. روزہ کیا ہے؟ صوم کس کو کہتے ہیں؟ صوم کہتے ہیں روکنے. رمضان المبارک کیا ہے؟ جلا دینا، یعنی کس کو جلانا ہے؟ اپنے گناہوں کو جلانا ہے، اپنی برائیوں کو جلانا ہے، اپنے عیوب کو جلانا ہے، اپنی خامیوں کو جلانا ہے، اپنے نفس کو جلانا ہے، اپنے دل میں جو کینہ ہے اس کو جلا دینا ہے، اپنے دل میں جو حسد ہے اس کو جلا دینا ہے، غیبت کو جلا دینا ہے، تہمت کو جلا دینا ہے، نفرت کو جلا دینا ہے. یہ ساری چیزوں کو جلا دینا ہے، جی غصے کو جلا دینا ہے اور کورونا کو جلا دینا ہے. کورونا سے ڈرنا نہیں ہے، بچنا ہے. لڑنا بھی لوگ لڑنے کے لیے باہر میدان میں نکل آتے ہیں، نہیں، یہ لڑنا نہ چاہیے. کورونا سے بچنا ہے، یہ لڑنا ہی بچنا ہے. وہ لڑنے کے لیے سمجھ رہے شاید کوئی اکھاڑا وغیرہ ہوگا، نہیں، کورونا نظر نہیں آئے گا آپ کو صرف بچنا ہے احتیاط کے ذریعے سے. اور کیا ہے؟ الاحتیاط من النجات. یہ لعلکم تتقون جو روزے کے لیے ہے کہ روکو. اب روکنے میں خود کورونا سے بھی روکو اپنے آپ کو. یہ بھی رمضان المبارک میں اگر دیکھا جائے تو اس سال کے یا اس سے گزشتہ سال بھی یہ ہوا، یہ روکنا. اور آئسولیشن کے حوالے سے میں ایک بات کہتا ہوں کہ جی ہاں یہ ماہ رمضان المبارک ہے نا، تو کہتے ہیں آپ کوارنٹائن کا زمانہ ہے، تو تھوڑا سا اس کی اصلاح کر لیں نا. کوارنٹائن کو قرآن ٹائم کہہ دیجئے، ذرا سے تلفظ کو چینج کیجئے. یہ رمضان المبارک جو ہے یہ قرآن ٹائم آیا ہے. اب اس میں خود بخود جب آپ قرآن سے دوستی کریں گے، جب آپ تلاوت میں مشغول رہیں گے، اور ایک ایک دن میں ائمہ اطہار یعنی آل رسول ایک دن میں ہر روز ایک قرآن ختم کیا کرتے تھے، یعنی 30 دن میں 30 قرآن ختم کیا کرتے تھے. تو یہ کوارنٹائن کو کیا ہے؟ قرآن ٹائم بنائیے آپ. اور جب آپ تلاوت کریں گی ایک آیت کا ثواب کتنا ہے معلوم ہے؟ ایک آیت کی تلاوت ماہ رمضان المبارک میں پورے قرآن کی تلاوت کا ثواب دلائے گا. یعنی گویا کہ 6666 قرآن آپ ایک قرآن ختم کیجئے اور ثواب خدا کی بارگاہ سے کتنا لیجئے؟ کیونکہ ابھی مفتی صاحب نے اشارہ کیا نا، ہاں وہ کیا ہے؟ عرش اولا سے کیا ہے؟ آسمان زمین پہ آتا، یعنی گویا نحن اقرب من حبل الورید، میں تمہاری شہدہ کے حیات سے زیادہ قریب ہوں. یہ ہم آج افطار کا دسترخوان اب بچھنے والا ہے، یہ ہم دسترخوان بچھائیں گے اپنے گھروں میں افطار کا. لیکن کیا خوبصورت بات ہے، یہ سحر و افطار ہم نہیں بچھاتے، دسترخوان ہم بچھاتے ہیں اور ہم خود مہمان ہوتے ہیں. وہ رب تعالیٰ جو ہے وہ میزبان ہوتا ہے. سبحان اللہ، بہت خوبصورت بات آپ نے کہی. اور علامہ حسن مسعودی صاحب بہت خوبصورت انداز سے آپ نے اس بات کو جوڑا، کیونکہ دیکھیے یہ بہت اہمیت کا عامل ہے یہ بات کہ ہم جب پڑھتے ہیں قرآن کو اور جو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں دین کو، مذہب کو، اسلام کو، اس میں انہی ساری باتوں کا اشارہ ہے اور انہی ساری باتوں کو ہم آسان کر کے بتایا جو آج ہم کر رہے ہیں. کہ ہم کہتے ہیں کہ سائنس بتا رہی ہے کہ ہم یہ کریں، سائنس بتا رہی ہے کہ کوارنٹائن میں جائیں، آئسولیشن میں چلے جائیں. تو یہ ساری چیزیں تو ہمیں پہلے ہی آج سے 1450 سال پہلے دے دی گئی، اور ہمیں ہمارے رب تعالیٰ نے، ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ ساری چیزیں ہمیں بتا دی جس کو آج ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں سائنس اور ہیلتھ اور میڈیکل کا نام دے کے. وہ ساری چیزیں ہمیں آج سے 1450 سال پہلے مل گئی تھی کہ جب آپ اعتکاف میں بھی بیٹھتے، اگر میں غلط نہیں اور اس چیز کو جوڑ رہی ہوں بہت اچھے سے، کہ اعتکاف میں بھی آپ بیٹھتے ہیں تو سب سے دور ہو کے دنیا کی دنیا داری چھوڑ کے آپ اپنے رب تعالیٰ سے اپنا وہ کنیکشن بناتے ہیں. اور آئسولیشن اور کوارنٹین میں بھی بہت سارے لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ نہیں جی واقعی ہم تو دنیا داری میں لگے ہوئے تھے اور ہم بھول بیٹھے تھے کہ کیا کر رہے ہیں، اور وہ اس طرف پہ راغب ہو. ایسا ہی ہے علامہ صاحب سے تو بالکل ایسے 10 دن کی جگہ وہ 14 دن کہہ دیجیے آپ اس کو. یہ بات بالکل اسی طرح سے ہے. میں اپنے مہمانوں کی طرف بھی بڑھتی ہوں اور سب سے پہلے جو ہے میں شاہدہ رحمانی صاحبہ کی طرف جاؤں گی. اور ڈاکٹر صاحبہ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ پہلا روزہ ہے آج، لگ تو نہیں رہے؟
पर मुबारकबाद पेश करते हैं। अच्छा ये बताएं कि वैसे तो हम आपको देखते हैं, सियासी आपका रूप हमने देखा है और टॉक शोज में आप होती हैं, ये बताएं कि रमजानुल मुबारक के महीने में किस तरह से, क्योंकि खातून भी हैं, बीइंग अ फीमेल भी किस तरह से सारी चीजों को मैनेज करती हैं। पहला रोजा कब रखा था? पहला रोजा तो शायद मैंने 5 साल की उम्र में रखा। अच्छा। और अल्लाह ताला मख्तस फरमाए मेरे वालिद, आमीन। उन्होंने हमारी तरबियत ऐसी की कि रोजे के अंदर, रोजा रमजान के महीने में रोजा छोड़ना समझे एक जुर्म था, जैसे कि है अल्लाह ताला ने भी किया, तो वो आज तक हमारी जिंदगी का हिस्सा है और आज वो ट्रांसफर हमारे बच्चों में भी हो गया। और मैं समझती हूँ कि बेहतरीन तरबियत वालिदैन यही करते हैं कि वो यही चीज़ जो है हमारे लिए निजात का जरिया होगी। तो एक तरफ जब हम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें एक खूबसूरत सी दुआ दी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, जब हमारी दुनिया अच्छी होगी, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, यानी जब दुनिया आपकी अच्छी होगी, आप अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चलेंगे और उसने जो रास्ता हमारे लिए मुतय्यन किया है, जो निजात का रास्ता है, जो नेकी का रास्ता है, जो सिरातुल मुस्तकीम का रास्ता है, जो हम 5 टाइम दिन में नमाज पढ़ते हैं और उसमें जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं और उसमें अल्लाह से जो दुआ करते हैं और इस पर अल्लाह ताला हम सबको चलने की तौफीक अता फरमाए, हमें सिरातुल मुस्तकीम पे चलाए, उस रास्ते पे चलाए जो नेमतों का रास्ता है, उस पर ना चलाए जो कि बदी की तरफ जा रहा है। तो अल्लाह, ये महीना वो महीना है जिसके लिए अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम इसे पाओ तो उसको रोजे रखो और अगर तुम्हारे सफर में या किसी बीमारी से छूट जाए तो उन्हें पूरा करो। तो अल्लाह ताला हमें आज इस पहले रोजे के साथ, इस दुआ के साथ कि हमें रमजान के बाबरकत महीने में मुकम्मल तौर पे रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए, उसे कबूल फरमाए। और जो ना सिर्फ रोजा, जिस तरह अल्लामा साहब ने अर्ज किया कि रोजा ना सिर्फ ये नहीं कि हम भूखे प्यासे रहें, हमें अपने नफ्स पे कंट्रोल करना है, हमें अपने गुस्से पे कंट्रोल करना। हर वो चीज जो कुरान करीम में 1450 साल पहले बयान कर दी गई थी, उसके अंदर ये तमाम अखलाकियात भी आती हैं कि हमें ग़ीबत नहीं करना है, हमें वो तमाम चीजों से रुक जाना है जिसको अल्लाह ने रोका है, तो हमें रुक जाना चाहिए बुराइयों से। बहुत खूबसूरत बात। अच्छा ये भी बताएं एक मुझे बात कि जाहिर सी बात है, जैसे कि मैंने कहा कि खातून होने की हैसियत से घर में रमजान में तो एक एहतमाम होता है शहरी का, अफ्तारी का, और फिर ये सियासत भी करना, कैसे इसको मैनेज करती हैं दोनों चीज़ों? देखिए, मैं समझती हूँ कि ख़वातीन जहाँ भी काम कर रही हैं वो एक तरफ अपने घर को मैनेज करती हैं, वो हमारे त्यौहार हों, रमज़ानुल मुबारक भी हमारे लिए एक त्यौहार की हैसियत रखता है, तो उसमें सहरी के लिए खुसूसी तौर पे जागना, और ये मेरी ज़िंदगी का हमेशा से रूटीन रहा है कि जब से शादी हुई उसके बाद से आज तक कि सहरी मैं ही बनाती हूँ, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी सहरी खुद बनाई और बच्चों को खिलाई। और इफ्तारी का टाइम ये होता है कि अब जो है बच्चे बड़े हो गए हैं तो वो कोऑपरेट कर लेते हैं, अब आपने बुला लिया, वरना बच्चों के साथ मैं बैठ के उसमें काम कर रही होती हूँ, तो ये बहुत अच्छा लगता है क्योंकि फैमिली ज्वाइंट होती है, इकट्ठा होती है, और ये इफ्तार का मौका ऐसा होता है कि पूरा खानदान जो पूरे आपके फैमिली मेंबर्स हैं एक साथ इफ्तार करते हैं, तो उसका एक अलहदा ही मैं समझती हूँ कि लज्जत है, उसकी एक अलहदा ही खूबसूरती है। और ये एक फैमिली जब मिल के बैठ के सहरी करती है, इफ्तारी करती है, और उस वक्त अल्लाह ताला दुआएं भी कबूल कर रहा होता है, तो ऐसे मैं समझती हूँ कि ख़वातीन हर जगह जहाँ जहाँ वो काम कर रही हैं, लेकिन ये तमाम जिम्मेदारियाँ ईद हो, बकरीद हो या कोई भी त्यौहार हो, वो बहुस्न खूबी वही खातून खाना होकर अंजाम देती हैं। बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छी बात। मैं मुजद्दिद की तरफ भी जाऊंगी, गुफ्तगू का सिलसिला हम अपने मेहमानों के साथ जारी भी रखेंगे। मुजद्दिद, मैं आज देख के मुजद्दिद को बड़ा हैरान, मतलब इस तरह से भी हुई कि जो वाकई कहते हैं कि माँ बाप की जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता जो छवि है वो बच्चों में आती रहती है, और उनका वो शेडो बच्चों के अंदर ट्रांसफर होता है। और मुजद्दिद को देख के बिल्कुल अंतफा है कि मुझे आज याद आ गए, अल्लाह जन्नत फिरदौस में उनको आला मकाम अता फरमाए शहीद को। और जिस तरह से अमजद भाई से हमारा सबका एक अपना ताल्लुक था गहरा, ये किसी तौर से हम भूल नहीं सकते। मुजद्दिद, तुम कैसे हो? ठीक हो? जी लगा, आप कैसी? मैं ठीक हूँ। तो मुजद्दिद, आज कौन सा कलाम तुम पेश करोगे? और मैं चाहूंगी कि जिस तरह से अमजद भाई का एक अंदाज था, उस अंदाज में जो है तुम हमारे नाजरीन तक और खासतौर पर बरादरान इस्लाम तक हमारे आज उनका जो है वो कलाम पेश करो और हदिया इनात पेश करने की सादत हासिल करो। जो तुम्हें बेहतर लगे वो करो। साहब मुझसे साहब इजाजत। किस्मत में मेरी
से जीना लिख दे, डूबे न कहीं मेरा सफीना लिख दे। तो जन्नत भी है मगर मेरे लिए कातिब तकदीर मदीना लिख दे। ताजदार हरम ओ निगाहे करम, ताजदार हरम ओ निगाहे करम, हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे, ताजदार हरम। मैं कशुआ मदीने चले। अब क्योंकि रमजान का महीना चल रहा है, इस पे मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरे साथ मिलके पढ़िएगा। मदीने चले, मदीने चले, मैं कशुआ मदीने चले, दस्ते साकी कौसर से पीने चले। याद रखो अगर उठ गई वो नजर, याद रखो अगर उठ गई वो नजर, जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे, ताजदार हरम हरम हरम। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और मैंने जैसे कि कहा कि बहुत ही खूबसूरत अंदाज मुजद्दिद का, और बिल्कुल अमजद भाई की याद आ गई उसी अंदाज में उन्होंने। हाँ बिल्कुल। अच्छा, गुफ्तगू का सिलसिला हमारा यहाँ जारी है, और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे मुख्तलिफ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है मुख्तलिफ सेगमेंट। तो अभी इस वक्त हम बढ़ेंगे अपने अगले मुख्तलिफ सेगमेंट की तरफ, और वो है हमारा जो है शेफ का सेगमेंट होगा। शेफ इकबाल के साथ आप देखेंगे चूंकि खाना क्या पकाना है, अफ्तारी में क्या दिखाना है और क्या खिलाना है, ये भी बहुत अहम है। तो इस हवाले से हमने अपना अगला सेगमेंट तरतीब दिया हुआ है, जिसकी तरफ हम बढ़ते हैं। तो यहाँ एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।